अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। आज 13 अगस्त बरोज जुमेरात मिशन अडयाला जी शुरू हो चुका है। पीटीआई के रहनुमा आज अडयाला जेल पहुंचेंगे और उसके बाद रात 10 बजे पूरे मुल्क के अंदर लोग सड़कों पर होंगे। और अभी जो हुकूमत की जानब से राब्ते शुरू हो गए हैं, जो खबरें आना शुरू हो गई हैं, जो घबराहट शुरू हो गई है, या जो सोहेल अफरीदी साहब की जानब से नई अनाउंसमेंट्स की गई हैं, उसने भी एक बड़ा डेंट जो है वो ताकतवर हलकों को डाला है। और लग ये रहा है कि आने वाले दिनों में जो लोग ये समझ रहे थे कि क्या लॉन्ग मार्च, क्या लोग क्या ही कर लेंगे, लोग किधर कितने ही निकल आएंगे, लोगों की बस हो चुकी है। पीटीआई का अब कोई नाम लेने वाला नहीं है। ये आके देख लें सड़कों पर, सड़कों वाला भी शौक पूरा कर लें, उनको भी अच्छा खासा झटका लगेगा और शायद उनको अपने फैसले तब्दील करने पड़े, या उनके ज़हन के अंदर जो सोच है कि वो किसी भी एहतजाज को रोक सकते, तो शायद उनको हिकमत अमली तब्दील करनी पड़े। तो इन सारी सूरत हाल पर इस वीलॉग के अंदर मुख्तसर सी बात करनी है, उसके बाद कोशिश करेंगे कि अडयाला जेल से आपको रिपोर्ट किया जाए। सबसे पहले आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और फीडबैक जरूर दिया करें। हामिद मीर साहब, मैं आता हूं अडयाला की तरफ। हामिद मीर क्या कहते हैं? तजर्बाकार सहाफी हैं। कहते हैं कुछ हुकूमती वुजरा समझते हैं तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च से इंस्टेबिलिटी पैदा हो सकती है, तो हुकूमत को तहरीक इंसाफ की क़यादत को इमरान खान तक रसाई देनी चाहिए। हुकूमत बातचीत पर राजी है। 15 अगस्त के बाद वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ की क़यादत में मुलाकात हो सकती है। हामिद मीर के मुताबिक हुकूमत ये समझती है कि बेशक हम टीवी पे आके जो भी बयान दें, टॉक शोज के अंदर आके जो भी बोले, लेकिन अगर पीटीआई सड़कों पर निकल आई, और देखे ना अगर वाली क्या बात, ऐलान उन्होंने कर दिया है। कल जो अफरीदी साहब खैबर गए हैं, अब जो खैबर से वीडियोज आई है ना, होना क्या चाहिए था, जितना मायूसी का माहौल था और जितना लोगों को गुस्सा था सोहेल अफरीदी साहब पर कि वो कुछ भी नहीं कर पा रहे या उन्होंने कुछ भी नहीं किया, अमली तौर पे सोहेल अफरीदी साहब ने अभी तक कुछ नहीं किया, अभी तक उनके कोई नंबर नहीं है। अब वो आगे परफॉर्मेंस दिखाएंगे, उनका पता चलेगा कि वाकई वो एहतजाज के चैंपियन है। तो हो सकता है लोग उन पर एतमाद ना करते, लोग ना निकलते, लेकिन कल खैबर के अंदर जो लोग निकले हैं, उसने बताया कि ये अकेला खैबर भी निकल आए, अकेला खैबर भी निकल आए। तो भाई हालात को छोड़ हो जाने, अभी तो बहुत पूरा केपी पड़ा हुआ है पूरा पंजाब। और खबर ये है, इवन मीर साहब ने दावा किया है और पीटीआई तो जाहिर दावाकारी रही है, लॉन्ग मार्च के लिए सबसे ज्यादा पंजाब के लोग आएंगे। असल में एक नैरेटिव है और हम इस नैरेटिव को काउंटर भी करते हैं। पंजाब बुजदल है, पंजाब के लोग बुजदल, मैं बार बार अपनी वीडियोस के अंदर जिक्र कर चुका हूं। पंजाब के लोग बुजदल हैं, पंजाब के लोग निकलते नहीं हैं, पंजाबी ऐसे, भाई टारगेट करना लोग शुरू हो जाते हैं, भाई पंजाबी ऐसे, पंजाबी बुजदल। वो भाई कोई बुजदल नहीं है, कोई बहादुर नहीं है, सारे पाकिस्तानी हैं, सारे एक जैसे हैं। तहरीक इंसाफ के जो सबसे ज्यादा और सबसे लंबे अरसे से जो जेल में है ना, वो डटे हुए हैं, वो पंजाब से हैं। मैं किसी तफरीक में नहीं जा रहा, मुझे पंजाबी भी देखते हैं, पश्तून भी देखते हैं, सिंधी भी, बलोची सब देखते हैं, और मैं कोई इस तरह की हरकत, नीच हरकत नहीं करूंगा कि मैं किसी को नीचा दिखाना शुरू करता हूं, नहीं भाई। लेकिन ये जरूर है, ये नैरेटिव बनाया जाता है, ये पंजाबी बुजदल, वो कहां पे बुजदल, और बूढ़े बूढ़े बुजुर्ग सियासतदान है, किसी को कोई बीमारी है, किसी को कोई बीमारी है, वो जेलों में डटे हुए हैं। सबसे ज्यादा पंजाब निकला, उन्होंने वोट दिया, हर दफा निकला, और पंजाब ने हमेशा मुजामत की है। इवन जब पाकिस्तान बना, सबसे ज्यादा किसका नुकसान हुआ? पंजाब का। सबसे ज्यादा अमवात कहां पे हुई, सबसे ज्यादा मामला कहां पे खराब हुए? पंजाब में। तो लिहाजा ये कह देना कि पंजाब निकलता नहीं, ये नहीं करता, वो नहीं करता, तो बहरहाल ये फिर लंबा मौजू हो जाएगा, इस पे हम बात नहीं करते। बहरहाल उन्हें कहा सबसे ज्यादा पंजाब निकलेगा।
اور لانگ مارچ کی کال سہیل افریدی نے دی ہے. پنجاب سے سب سے زیادہ لوگوں نے لانگ مارچ کے لیے خود کو آن لائن رجسٹر کروایا ہے. 5 لاکھ کے قریب لوگ اب تک رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. حامد میر کہہ رہے ہیں بھائی سب سے زیادہ پنجاب سے لوگوں نے رجسٹر کرایا ہے. ایون وہ جو 26 نومبر کو گولیاں چلی تھی, جو شہادتیں ہوئی تھی, اٹھا کے دیکھیں پنجاب سے بے شمار وہاں پہ لوگ تھے جن کی بے شمار تھے, کافی لوگ جو تھے جن کی شہادتیں ہوئی, زخمی ہوئے. تو لہٰذا ایسا نہیں, یہ تفرقہ, یہ اس طرح سے صوبائیت کارڈ کھیلنا, یہ میرے خیال سے بند ہونا چاہیے. سب پاکستانی ہیں, اسی وجہ سے پاکستان کمزور ہے کہ پشتون پشتون ہے, پنجابی پنجابی ہے, بلوچی بلوچی ہے, سندھی سندھی ہے. کسی نے پاکستان کی بات نہیں کی, کسی نے اتحاد کی بات نہیں کی. اچھا بہرحال اب سہیل افریدی صاحب نے کیا کیا ہے. ایک تو انہوں نے اعلان کر دیا کہ یہ جو 27 ستمبر کا اسلام آباد کا لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے, اس کا نام ہے بالقسط. بالقسط. اب یہ قرآن کی آیت ہے. اچھا ہم نے اکثر دیکھا ہے, ایک تو خان صاحب نے بھی کہا تھا نا, نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو. اب میرے وہ آیت ذہن میں نہیں آ رہی, آپ یہاں پہ لکھ دیجیے گا, شاید میں غلط نہ بول جاؤں تو پھر آپ لوگ کہیں گے کہ ظاہر ہے قرآن پڑھنا نہیں آتا. بعض اوقات چیزیں وہ انیر المنکر والی کچھ طرح کی آیت تھی, تو خان نے بھی کہا تھا. لیکن اکثر ہماری جو فوج ہے وہ جب بھی آپریشن کرتی ہے, کوئی آپریشن لانچ کرتی ہے, ایون انڈیا خلاف بنیان المرصوص یا اور, تو وہ قرآن کی آیات اسلامی نام اس طرح سے رکھتی ہے. تو اب کی بار سہیل افریدی نے بھی یہی کیا کہ بالقسط, یہ قرآن کی آیت ہے. 2 آیات ہیں جس میں اس لفظ کا ذکر ہوا ہے. میں اردو ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دوں گا, کیونکہ پھر عربی کے اندر بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی یہ ٹھیک نہیں پڑھا, وہ غلط پڑھا. بہرحال اس پہلی آیت ہے جس سورۃ النساء کی آیت ہے, جس میں کہتے ہیں یعنی انصاف پر مضبوطی سے قائم رہو اور اللہ کے لیے گواہی دو. اچھا دوسری جو آیت ہے سورہ حدید کی آیت نمبر 25 کے اندر ہے, تاکہ لوگ انصاف قائم کریں. تو انصاف قائم کرنا بالقسط, تو یہ جو ہے وہ نام اسلامی نام قرآن سے لے کر اس کا نام رکھ دیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی موٹیویشن ہوگی لوگوں کے لیے کہ انصاف جو ہے وہ قائم کرنے کے لیے قرآن کی, جیسے میں نے آپ کہا نا پاک فوج جب یہ آپریشن کرتی ہے کوئی شروع, تو پھر وہ قرآن سے آیات رکھی جاتی ہے. تو بہرحال یہ جو ہے ایک بڑی ڈیفرنٹ چیز ہے, اسٹریٹجی آپ کہہ لیں, جو اب کی بار جو ہے وہ اپنائی گئی ہے. بہرحال اب ہو کیا رہا ہے, آدھی پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمارا حکومت کے ساتھ رابطہ ہے, آدھی پیپلز پارٹی کہتی ہے نہیں ہمارا کوئی رابطہ نہیں, آدھی کہتی ہے ہم نے پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا, جبکہ شفیع جان کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ مسلسل رابطے کر رہے ہیں. اب ندیم افضل چند کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نون لیگ سے رابطہ مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہے, کشمیر کے بعد اتحادیوں میں ڈیڈ لاک ہے, پیپلز پارٹی کے پاس بائیکاٹ, سپریم کورٹ سے رجوع اور قومی اسمبلی میں احتجاج کے آپشن موجود ہیں. سیاست میں کچھ بعید القیاس نہیں, پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ اپوزیشن اتحاد کی طرف بڑھ سکتی ہے. بلاول بھٹو نے مظفر آباد میں پی ٹی آئی کی طرف ہاتھ بڑھایا ہے. تو ندیم افضل چند, پہلا ندیم افضل چند پنجاب سے ہیں, ان کو پرانا ساڑا ہے, اور پیپلز پارٹی کے جو نظریاتی لوگ تھے انہوں نے ماریں بھی کھائیں, اور وہ اب بڑے دکھی ہوتے ہیں جو پرانے پیپلز پارٹی کے جالے ہیں کہ ہمیں جن کے خلاف ساری عمر ہم نے جدوجہد کی, آج زرداری نے ہمیں ان کے ساتھ بیٹھنے پر مجبور کر دیا, ان کی گود میں بٹھا دیا. تو بہرحال یہ تو معاملات ہیں. یو اے ای مسلسل دھڑا دھڑ اب وہ اتحاد ہو گیا نا, ایگریمنٹ ہو گیا, مکہ ایگریمنٹ. تو یو اے ای پہلے بھی ذرا پسند نہیں کر رہا تھا پاکستانیوں کو, تو اب تو انہوں نے دھڑا دھڑ جو ہیں وہ جو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستانیوں کے ویزے کینسل کرنا شروع کر دیے ہیں. بہرحال اڈیالہ سے آپ کو رپورٹ کریں گے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اور بند گلی کے اندر اب آج کے بعد معاملات چلے جائیں گے, کیونکہ سہیل افریدی صاحب جائیں گے اڈیالہ, 90% چانس ہے ملاقات نہیں ہوگی. پھر رات کو 10 بجے لوگ نکلیں گے, کیا ہی ہو جائے گا, کون سی قیامت آ جائے گی. بٹ نیکسٹ اس کے بعد اگلا افریدی صاحب کے پاس یا پی ٹی آئی کے پاس آپشن کیا ہوگا, خان کی خیر و خیریت دریافت کرنے کے حوالے سے, یا پھر وہ مکمل خاموش ہو جائیں گے, کہیں گے کہ فوکس 27 ستمبر پہ رکھو, یا پھر اگلا لاہ عمل کیا ہوگا وہ سب سے اہم ہوگا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.